السلام علیکم، کروڑوں دلوں کی جان چاہت فتح علی خان، آل دا وے فرام لندن. ماشاءاللہ، میں امریکہ کا 20 دن کا بڑا سکسیزفل ٹور کر کے آ گیا ہوں. بہت اچھا جی ٹرپ رہا. وہاں پہ ماشاءاللہ جو نیشنل اینڈ انٹرنیشنل میرے پروموٹر ریحان صدیقی صاحب، انہوں نے بڑی خدمت کی اور بہت اچھا ٹرپ رہا. ماشاء اللہ شوز کیے اور پروموشنز بھی کی اور امریکہ میں بہت زیادہ پیار بھی ملا ماشاء اللہ. اور یہ کہ وہاں پہ کھانے بڑے اچھے ہیں اور زبردست. ٹھیک ہے جی، میوزیشین کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئیں، نئے نئے میوزیشین جی ملے ہیں. اور آپ سب ٹھیک ہیں؟ میں اس وقت یو کے میں واپس آ گیا ہوں ماشاء اللہ. تو بہت جلد آپ جہاں پہ بھی ہیں آپ سے ملاقاتیں ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور آپ سب ٹھیک ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آمین ثم آمین. اور میرا بہت جلد ریپ ٹریک آ رہا، ریپ جو میرا جی گانا ہے بہت جلد آ رہا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. اس کی شوٹ شروع ہو گئی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ود ان 10 ڈیز ان شاء اللہ تعالیٰ آئے گا لازمی. یہ میرا پہلا جی ریپ ہے. خاص طور پہ جو ٹین ایجر ہیں وہ پچھلے 5 سالوں سے ریکویسٹ کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ پلیز چاہت صاحب، چاہت انکل، چاہت بھائی، استاد جی، پیر جی، تو آپ پلیز ایک ریپ سانگ بھی کریں. تو وہ میں نے آلریڈی لکھ لیا تھا، اس کا میوزک بھی ہو گیا ہے، تو بہت جلد مارکیٹ میں آئے گا. اس کے بعد اور 4 ٹریک اور جی ریڈی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی، 2 لکھ لیے، 2 جی لکھ رہا ہوں، تو وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بھی کام بہت جلد شروع ہو جائے گا. اور سنیں، آپ سب ٹھیک ہیں؟ سب خیریت ہے؟ اپنے دل کا حال ٹھیک رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی، سب سے پہلے کوشش کیا کریں کہ اپنے آپ کو خوش رکھیں. جب آپ اپنے آپ کو خوش رکھتے ہیں، پھر آپ کے جو رشتے دار ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، جہاں پہ آپ کام کرتے ہیں، تو پھر آپ ان کو بھی خوش رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور سب خیریت ہے، خوش رہا کریں، کیونکہ لائف بڑی چھوٹی سی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کہ ایکسرسائز کیا کریں، ٹھیک ہے، اور واک کیا کریں اگر بڑی ایکسرسائز نہیں کرنی ہے، کھانا ٹائم پہ کھایا کریں. ٹھیک ہے جی، 3 ٹائم کا کھانا کھایا کریں، چھوٹے چھوٹے پورشن لیں. ٹھیک ہے، فروٹ، دودھ، دہی کا بھی استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ لاز بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور کھانے اچھے کھانے. ٹھیک ہے جی، غصے میں نہیں جلدی آ رہا. ٹھیک ہے، بس ہمیشہ خوش رہیں، گانے گاتے رہیں، قوالیاں جی گاتے رہیں. ٹھیک ہے، اور سب خیر خیریت ہے؟ زبردست زبردست ماشاء اللہ. پورا سال میرا بہت بزی رہا. پہلے 7 مہینے پاکستان کا جی ٹرپ تھا، پھر اس کے بعد 1 مہینہ دبئی میں، پھر ماشاء اللہ 20 دن امریکہ میں، یو ایس اے میں. لیکن پاکستان سے پہلے میں سعودی عرب میں بھی جی گیا تھا، وہاں پہ عمرہ بھی کیا اور مکہ شریف بھی گئے، وہ بڑا اچھا جی ٹرپ رہا ہے. تو اب آگے نظر آ رہا ہے کہ اس ونٹر میں جو آگے سردی آ رہی ہے، تو سعودی عرب پھر جایا جائے گا، دبئی میں، بحرین میں، قطر میں ماشاء اللہ شو ہوں گے. اللہ خیر رکھے ان شاء اللہ تعالیٰ. بس یہ کہ آپ خوش رہیں، جہاں پہ بھی آپ ہیں مجھ سے رابطے میں جرا کریں. اور میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ جو آپ اسپیشلی آئی تھینکس ویری مچ ٹو مائی فرینڈز، دوز ہو لو می، شیئر مائی سانگز، شیئر مائی پوسٹ انٹو ملینز. ماشاء اللہ، جو پیار کرنے والے مجھے شیئر کرتے ہیں، اور پھر وہی میری جو پوسٹ ہے وہ لاکھوں کروڑوں میں چلی جاتی ہے. میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. امریکہ میں، ہیوسٹن میں خاص طور پہ، اور ڈیلس میں 40 ڈگری تھا، تو جب واپس یو کے میں آیا ہوں تو 16 ڈگری، کہاں پہ 40 ڈگری اور کہاں پہ 16. تو اسی وجہ سے میں نے سوچا کوٹ پہن لے.
वहां पे तो शॉर्ट्स जी पहनता था, लेकिन शोज बड़े अच्छे गए, बड़ा प्यार मिला माशाल्लाह। ठीक है जी, ये सब आपकी वजह से, क्योंकि आप प्यार करते हैं, आप कमेंट्स भी करते हैं। ठीक है, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। पूछे काले बदला तो, पूछे काले बदला तो, सीने विच अगला के नंगी आए कई बरसाता। पूछे काले बदला तो, सीने विच अगला के कटी आए कई बरसाता। अच्छा माशाल्लाह, दिल कह रहा था कि उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब को गाऊं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज, आई लव यू, अस्सलाम वालेकुम।